خون سے رنگی خون سے رنگی خون سے رنگی علی کے سر پہ کس ظالم نے یہ ضربت لگائی ہے، مصلی خون سے رنگین ہے یا رب دہائی ہے، علی کے سر پہ کس ظالم نے یہ ضربت لگائی ہے، مصلی خون سے رنگین ہے یا رب دہائی ہے، صدائے عاطف غیبی سنی حسنین نے جس دم، نکل کر گھر سے باہر آ گئے کرتے ہوئے ماتم، جو پہنچے مسجد کوفہ میں سر کو پیٹتے باہم، لہو میں تر نظر آیا وسیع مرسل آدم، کہا رو رو کے دونوں نے قیامت کس نے ڈھائی ہے، مصلی خون سے رنگین ہے یا رب دہائی ہے، علی کے سر پہ کس ظالم نے یہ ضربت لگائی ہے، مصلی خون سے رنگین ہے یا رب دہائی ہے، کہا شبیر سے شبر نے بس باہر چلو بھائی، اٹھاؤ زخمی بابا کو چلو اب گھر چلو بھائی، جنازہ زندگی بے لے کے کاندھوں پر چلو بھائی، نہ مر جائے کہیں سر پیٹ کے خاطر چلو بھائی، صدا آئی نماز صبح پڑھنے قوم آئی ہے، مصلی خون سے رنگین ہے یا رب دہائی ہے، علی کے سر پہ کس ظالم نے یہ ضربت لگائی ہے، مصلی خون سے رنگین ہے یا رب دہائی ہے، علی بولے حسن پہلے نماز صبح پڑھوا دو، پھر اس کے بعد مجھ کو بیٹیوں کے پاس پہنچا دو، سر زخمی کسی جراح کو بلوا کے دکھلا دو، لگی ہے سر پہ میرے تیغ زہریلی یہ سمجھا دو، امامت خوص محراب عبادت میں نہائی ہے، مصلی خون سے رنگین ہے یا رب دہائی ہے، علی کے سر پہ کس ظالم نے یہ ضربت لگائی ہے، مصلی خون سے رنگین ہے یا رب دہائی ہے، کسی صورت پہ در کو خون بھرے کپڑوں میں گھر لائے، کہاں مولا نے گھر ایک چاہنے والا پلٹ جائے، صدائے زینب و کلثوم کانوں سے نہ ٹکرائے، تڑپ کر بین کرتی ہے ہماری بیٹیاں آئے، مہ رمضان میں کیسی مصیبت آج آئی ہے، مصلی خون سے رنگین ہے یا رب دہائی ہے، علی کے سر پہ کس ظالم نے یہ ضربت لگائی ہے، مصلی خون سے رنگین ہے یا رب دہائی ہے، کہا جراح نے رو کر نب بچ پائیں گے مولا بنے